مساني زهراء كسنا بسم الله اب بولنا پڑے گا آپ کو میرا پسندیدہ کلام ہے لقلم ثانی زخرا کی سنا بسم اللہ لقلم ثانی زخرا کی سنا بسم اللہ لقلم لقلم ثانی زخرا کی سنا وحی و الہام کو وحی و الہام کو تحریر ملا بسم اللہ وحی و الہام کو تحریر ملا نہیں بولیں گے سارے تو میں بسم اللہ نہیں کروں گا وحی و الہام کو تحریر ملا اور بے کے نقطے سے لاہور والوں ویسے بھی سنا کرو فضائل بھی ایسے سننے جائیں گے جیسے بے شمار سننے چاہیے بے کے نقطے سے ہر ایک نقطہ ملا بسم اللہ آج یہ راز آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ کیا یہ علم حیدر کا علم حیدر کا خلاصہ ہے علی کی بیٹی دوسری نہج بنا ہے علی علی زغرا کے لیے ثانی زغرا زینب جاگو نامے والا علی زغرا کے لیے ثانی زغرا زینب اس لیے ذات الہی نے یہ چاہا زینب ارے مستقل ہو لاہور والے مصرے شاعری کیسے سنتے ہیں فضائل کیسے سنتے ہیں اس لیے ذات الہی نے یہ چاہا زینب کہ مستقل ہو مستقل ہو تیری چوکھٹ پہ اجالا زینب ارے تیری خاطر ہو نئے رنگ کا زہرہ زینب میں پڑھوں گا پانچ بچوں کا تیری خاطر ہو نئے رنگ کا زہرہ زینب ارے بنی ہاشم کا قمر بن کے ستارہ جائے تیری دہلیز پہ غازی کو تارا اور کون سمجھے کون سمجھے کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے امامت میں نے خود آہستہ پڑھا ہے مصرع ضروری ہے میں زور سے پڑھوں تو آپ نے مصرع پڑھا کون سمجھے تیرا رتبہ تیری مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے اور ذات واحد سے ہے ثابت تیری وحدت زینب ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب ہے تیرے نامے مولا جاگو ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب اور لم یلد کی ناگر شرط ضروری ہوتی ارے تو ہی ہوتی جو خدا کی کوئی بیٹی بیٹی ہو سلام بنت علی سلام یا زینب آج جڑے میں جہاں جہاں تک ہیں یہ مصر حسنین اکبر صاحب کو مولا سلامت رکھے اور ماہ شعبان یکم اور وہ نور زینب
پہلی شعبان کا جشن ہے ماہ شعبان یکم اور وہ نور زینب کعبہ حضرت زہرا میں ظہور زینب یار مصرہ ہے مصرہ ہے کعبہ حضرت زہرا میں ظہور زینب اور پنج تن ہیں اسی خواہش میں حضور زینب میری آغوش ہو گہوارہ طور زینب میری آغوش ہو گہوارہ طور زینب ارے اس کی مرضی ہے اس کی مرضی ہے مگر اس کو اٹھائے شبیر اس کی مرضی ہے مگر اس کو اٹھائے شبیر سب سے پہلے مجھے سینے سے لگائے شبیر شام کی تردید ہے پہلی شعبان میں یہاں سے خندق خیبر پڑھ سکتا ہوں لیکن میں یہ منظور مولا کی بارگاہ میں جناب حسنین کی بارگاہ میں بطور مبارکات پڑھوں گا ظلمت شام کی تردید ہے ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان اور تین شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان تین شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان اور چودہ معصوموں کی امید ہے پہلی شعبان ہر ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان مولا کا واسطہ پانچواں چھٹا مصرع ضائع نہ ہونے دینا ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان ایسے نہیں ساری کیوں اتنی بڑی بڑی عیدیں آئی ہیں ساری عیدوں کے لیے ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان کے عرش سے بن کے عرش سے بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے ارے لیلۃ القدر کے گھر عید خدیر لیلۃ القدر کے گھر عید خدیر آئی ہے اور جن کی نالین کے حسین بھی محتاج ملے حسین بھی محتاج ملے جن کی نالین کے حسین بھی محتاج ملے وہ نبی اور علی برسر میرا آج ملے اور تحفے اللہ سے دو کل کے لیے آج ملے معصوم کو عصمت کے نئے تاج ملے اللہ اکبر دونوں معصوم کو عصمت کے نئے تاج ملے ارے شب میرا شب معراج یہ تقسیم خدا نے کی ہے شب معراج یہ تقسیم خدا نے ارے فاطمہ ایک کو دی ایک کو زینب دی ہے علی مالا فاطمہ ایک کو دی ایک کو زینب دی ہے سلام بنت علی سلام یا